बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसूलुल फ़िक़्ह के हवाले से एक मारूफ बहस है अल-मुतक़ाबिलात। मुतक़ाबिलात इसको बड़ा अहम समझा जाता है उसूलुल फ़िक़्ह की मबाहिस में, और चूँकि उसूल फ़िक़्ह का हमारे दियार में मदारिस में इजरा नहीं होता, सिर्फ़ रट्टे तक महदूद हैं। इस्तिलाहात हम याद तो कर लेते हैं लेकिन उन इस्तिलाहात को अप्लाई नहीं करते, उनका इजरा नहीं करते, उनकी तत्बीक नहीं होती। तो जैसे हम नहव सर्फ़ के सीगे याद करते हैं फिर उनकी तत्बीक और इजरा करते हैं, ऐसे उसूल फ़िक़्ह में नहीं होता। इसी वजह से हमारे तुलबा को सिर्फ़ इस्तिलाहात याद रहती हैं, उनकी मिसालें देने से कासिर होते हैं। अगर मिसालें दे भी लें तो सिर्फ़ एक मिसाल जो किताब में लिखी है वो मिसाल, क्योंकि रट्टा लगाया होता है, वो मिसाल दे सकते हैं, बाकी मिसालें नहीं दे सकते। तो आज इस बहस को हम शुरू करते हैं अल-मुतक़ाबिलात। ये उसूल फ़िक़्ह में बड़ी अहम बहस है। उसमें आज मैं दो इस्तिलाहात की वजाहत करूँगा, इंशाअल्लाह बाकी इस्तिलाहात की वजाहत आगे असबाक में आएगी। तो नस और ज़ाहिर क्या है, इसका आप दो तीन अल्फाज में फ़ौरन आप इसका मकसद समझ सकते हैं। इसका फ़लसफ़ा क्या है। ज़ाहिर और नस, जब भी हम कुरान को देखते हैं, कुरान के अंदर किसी आयत के दो माने होते हैं। एक उस आयत का ज़ाहिरी माना होता है, जब आप उस आयत को देखते हैं जो ज़ाहिरी हम तर्जमा कर रहे होते हैं उसको कहते हैं ज़ाहिर। उस आयत का मकसद क्या है, वो आयत अल्लाह ने क्यों नाजिल की, उस आयत का शान नुज़ूल क्या है, किस मकसद के लिए वो आयत उतरी है, उसको कहते हैं नस। अब मिसाल से मैं समझाता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। इस आयत का ज़ाहिरी तर्जमा क्या है, आप सब जानते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने बै को हलाल किया, तिजारत को हलाल किया और रिबा को, सूद को हराम किया। ये इस आयत का ज़ाहिरी माना है, ये इस आयत का ज़ाहिरी माना है, इसको कहते हैं ज़ाहिर। लेकिन इस आयत का मकसद क्या है, किस मकसद के लिए अल्लाह ने उतारी है, वो मकसद ये है कि हमें पीछे शान नुज़ूल में जाना पड़ेगा। शान नुज़ूल ये है कि कुफ़ार मक्का, कुरैश, वो सूद और तिजारत हलाल को, बै को एक चीज़ समझते थे। क्या कहा करते थे, वो कहते थे जिस तरह एक ताजिर बै व शिरा में, तिजारत में नफ़ा कमाता है, 1000 रुपये खर्च करता है तो उस पर वो कुछ नफ़ा लेता है, सामान बेचता है तो उसको नफ़ा मिलता है। इसी तरह किसी को अगर किसी ने कर्ज दे दिया, उस कर्ज के ऊपर वो 1 माह बाद, 1 साल बाद कुछ पैसे वसूल करता है, जो कि हम सूद कहते हैं। ये भी तिजारत है, ये भी एक नफ़ा है। तो वो दोनों चीज़ों को एक समझते थे, बै और रिबा दोनों एक चीज़ है। तो अल्लाह ने इन दोनों में तफरीक पैदा करने के लिए ये आयत उतारी कि बै और रिबा एक चीज़ नहीं है, बै जायज़ है और रिबा हराम है। तो इस मकसद को कहते हैं, जो इस आयत का मकसद है वो है नस। एक और मिसाल से आपको समझाता हूँ, बड़ी अहम मिसाल है ये। जो अभी आपको मैं मिसाल बता रहा हूँ ये किताबों में ज़्यादातर नहीं लिखी हुई, इसलिए मैं आपको इस तरफ लेके जा रहा हूँ कि आप उसूल शाशी में एक दो मिसालों पर ईमान ना लाएं। उसूल शाशी में एक एक दो दो मिसालें होती हैं, नूरुल अनवार में एक एक दो दो मिसालें हैं। आप ये ना समझे कि उसूल फ़िक़्ह में और मिसाल है ही नहीं। अब मैं आपको मिसाल देता हूँ जो कि उसूल शाशी में नहीं होगी। वो है कि फ़मन हज्जल बैत फ़ला जुनाह अलैहि अन यतव्वफ़ बिहिमा, फ़ला जुनाह अलैहि अन यतव्वफ़ बिहिमा।
اس آیت میں ہے کہ جو حج کرنا چاہے یا عمرہ کرنا چاہے تو کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ صفا مروہ کی سعی کرے، طواف کرے۔ اس آیت کا ظاہری مقصد، ظاہری ترجمہ کیا ہوا؟ اس آیت کے ظاہری ترجمے سے تو یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ کوئی بات نہیں ہے کہ اگر کوئی بندہ سعی، صفا مروہ کی سعی نہ کرے، طواف نہ کرے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ تو ہے نا، حج مکمل ہو جائے گا، عمرہ مکمل ہو جائے گا، اگر صفا مروہ کی صحیح نہیں ہوئی مکمل نہیں ہوگا۔ یہ تو اس کا ظاہری معنی ہے، تو ظاہری معنی سمجھ میں یہ تو مقصود نہیں ہوا نا۔ اس آیت کا مقصد کیا ہے؟ اس آیت کا مقصد یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے بھی پوچھا گیا کہ یہ کیا ہوا، اگر کوئی بندہ صحیح نہ کرے صفا مروہ کی تو کوئی مسئلہ نہیں، لا جناح، کوئی حرج نہیں ہے۔ تو انہوں نے فرمایا اصل میں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین جاہلیت کے زمانے میں بھی جب حج کرتے تھے تو صفا اور مروہ یہ دو پہاڑی ہیں، صفا مروہ، یہاں پہ ایک بت تھا، یہاں پہ ایک بت رکھا ہوا تھا، تو وہ جاہلیت کے زمانے میں بھی حج کے دوران صفا مروہ کی سعی کرتے تھے ان دو بتوں کی طرف۔ ان کا مقصد تو اللہ کی رضا، اس وقت تو وہ جاہلیت میں تھے، تو وہ ان دو بت، جو دو بت رکھے ہوئے تھے، بعد میں تو ختم ہو گئے، گرا دیے گئے، تو وہ اس کی وجہ سے صفا مروہ کی صحیح کرتے تھے، ان دو بتوں کی وجہ سے۔ اسلام لانے کے بعد جب حج کا زمانہ آیا تو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین جب صفا اور مروہ کی صحیح کرنے لگے تو ان کو جاہلیت کا زمانہ یاد آیا کہ اس وقت یہ بت تھے، تو کوئی حرج تو نہیں ہوگا اگر ہم صفا اور مروہ کی صحیح کریں گے، یہ نہ ہو کہ وہ والا گناہ ہمیں نہ ملے جاہلیت والا، کہ جاہلیت میں ہم ان دو پہاڑیوں کی صحیح کرتے تھے، طواف کرتے تھے، یہ دو بت رکھے ہوئے تھے، تو اب بھی اگر ہم صفا مروہ کی صحیح کریں کہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا، یہاں پہ تو بت تھے جاہلیت میں۔ تو اللہ نے فرمایا لا جناح علیہ، ڈرنا نہیں ہے، مسئلہ نہیں ہے، وہ جاہلیت کا زمانہ تھا، سب کچھ ختم ہو گیا، تم صحیح کر سکتے ہو۔ تو اس مقصد کو جب ہم نے پہچانا، یہ ہے نص ظاہری، جو ہمیں معنی سمجھ میں آیا، یہ ہے ظاہر۔ ایک اور مثال بھی آپ کو دیتا ہوں جو کہ معروف کتابوں میں لکھی ہوئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، آگے آیت بھی ہے فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، 2 3 الرباع۔ اس آیت میں ظاہر کو اگر آپ دیکھیں تو اس کا ظاہر یہی سمجھ میں آتا ہے کہ فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، کہ تم نکاح کر سکتے ہو، تمہاری لیے نکاح جائز ہیں 2 عورتوں سے، 3 سے، 4 سے۔ تو اب اس آیت کو اگر دیکھ فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، تم نکاح کر سکتے ہو عورتوں کے ساتھ، یہ تو اس کا ظاہری معنی ہے، لیکن اس آیت کا مقصد کیا ہے؟ وہ ہے نص۔ وہ نص یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یہاں پہ تعدد زوجات کی بات کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے 4 سے زیادہ شادیاں انسان نہیں کر سکتا، تعدد زوجات ایک نکاح میں نہیں رکھ سکتا۔ نمبر 2، اس آیت کا مقصد یہ بھی ہے کہ تعدد زوجات اس شرط پہ کہ اگر انسان نفقہ برداشت کر سکتا ہے، اگر نفقہ برداشت نہیں کر سکتا تو اس کو بھی تعدد زوجات کی اجازت نہیں ہے، اگر حقوق ادا نہیں کر سکتا۔ تو بہرحال ظاہری معنی میں سے تو ہمیں یہ سمجھ میں آ گیا کہ انسان کو اجازت جتنی شادیاں کر لے، لیکن آگے اللہ تعالیٰ نے حد بندی کی، 4 سے زیادہ نہیں کر سکتا، 4 بھی اس شرط پہ کہ انسان نفقہ بھی ادا کر سکتا ہو، حقوق بھی ادا کر سکتا ہو۔ تو آپ بھی قرآن کی جب تلاوت کریں تو نص اور ظاہر بآسانی آپ ڈھونڈ سکتے ہیں۔ تو جب ایک مرتبہ آپ اجرا کر لیں گے نص اور ظاہر، تو انشاءاللہ یہ نص اور ظاہر اصول شاشی میں نہیں رہے گا، یہ آپ کی ہر وقت زبان پہ ہوگا۔ کتاب آپ کے پاس نہیں ہوگی لیکن نص اور ظاہر آپ کے ذہن، دل و دماغ میں ہوگا۔ کتاب آپ کے پاس نہیں ہوگی لیکن مفسر مجمل آپ کی دل و دماغ میں ہوگا۔ تو آپ کوشش کریں جب بھی اصول فقہ کی کتاب پڑھیں تو اجرا کے ساتھ پڑھیں، اس کی مثالیں قرآن میں ڈھونڈیں۔ انشاءاللہ مفسر محکم اور دوسری جو متقابلات ہیں وہ اگلے دروس میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ۔